پنگور شہر کی مختلف مارکیٹوں میں اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں واضح فرق دیکھا جا رہا ہے۔ حالات بہتر ہونے کے باوجود بازاروں میں دکاندار منمانی نرخوں پر اشیاء فروخت کر رہے ہیں۔ پرائس ریویو کمیٹی صرف ماہ رمضان المبارک تک محدود ہو گئی ہے۔ متعلقہ انتظامیہ کی جانب سے اشیاء کی قیمتوں کی فہرستیں بھی جاری نہیں ہو سکی ہیں۔ چیک بیلنس نہیں ہے، یہ فوڈ انسپیکٹر یہ سب زبانی بات ہے، نہ چیک بیلنس کرتا ہے، نہ اس سے پوچھتے کہ آپ منڈے کی ریٹ دکھاؤ، آپ کس طرح یہ بیچتے ہیں، بس آتے ہیں شوشہ خانی کرتے ہیں۔ اصل بات یہ کہ پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، کوئی بھی چیک بیلنس نہیں ہے۔ سارے بازاروں کا اپنے اپنی مرضی ہے، ہر ایک مارکیٹ میں مختلف ریٹ ہیں، اپنی مرضی سے دکاندار چیزیں بیچتے ہیں۔ غریب عام عرصے سے مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، ان کی بھی بسی ہیں کہ وہ مہنگے داموں اشیاء خوردنوش خریدنے پر مجبور ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال بھی نہیں۔ شہریوں کا مطالبہ ہے کہ قیمتیں کنٹرول رکھنے کے لیے قائم ٹیمیں متحرک کی جائیں تاکہ خود ساختہ مہنگائی پر قابو پایا جا سکے۔ رفیع اللہ خان، آج نیوز، سوات۔